अस्सलाम वालेकुम, आप AS न्यूज़ देख रहे हैं। आज इमरान खान साहब के एक बहुत ही अहम इल्ज़ाम के ऊपर जनाब आप लोगों के साथ कुछ हक़ाइक़ शेयर करूँगा। आपने उसे लाज़मन सुनना है और कंप्लीट सुनने के बाद आप लोगों ने कुछ अपनी राय जो है वो कायम करनी है। पिछले दिनों मीडिया टॉक के थ्रू इमरान खान साहब ने आसिफ अली ज़रदारी पर एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम आयद किया कि आसिफ अली ज़रदारी ने किसी कालुदम जमात को फंडिंग की है मुझे कत्ल करने के हवाले से। और ये सिर्फ़ इमरान खान साहब का इल्ज़ाम नहीं था, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से दो मज़ीद बड़ी शख्सियात ने भी यही इल्ज़ाम जो है वो रिपीट किया, जिनमें से एक शेख रशीद साहब है और दूसरे मुराद सईद साहब हैं। शेख रशीद ने भी यही इल्ज़ाम दोहराया कि आसिफ अली ज़रदारी ने कालुदम जमात की फ़ंडिंग की है और इमरान खान को कत्ल करवाने की कोशिश की जाएगी। और मुराद सईद ने भी यही काम किया। अब मुराद सईद वो पर्सनैलिटी हैं, आप सब जानते हैं कि इन्हें स्टेट की वजारत इनके हाथ में थी और ये वाहिद एक ऐसी वजारत थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। और जितना अरसा इमरान खान साहब ने वजारत उज़्मा की सीट संभाली, ये मुराद सईद की वाहिद एक वजारत थी जिसको उन्होंने चेंज नहीं किया और ये इमरान खान के बहुत करीबी साथियों में शुमार किए जाते हैं। और शेख रशीद वो पर्सनैलिटी है जो 16 मरतबा वजारत के मज़े ले चुके हैं और ये साबिक वज़ीर दाखिला भी रह चुके हैं और बड़ी बड़ी पोस्टों पर ये बैठ चुके हैं। लिहाजा ये तीनों शख्सियात पाकिस्तान की बहुत अहम और बहुत मानी जानी शख्सियात हैं जिन्होंने ये इल्ज़ाम आयद कर दिया। और किस पर इल्ज़ाम आयद किया है, वो भी कोई छोटी पर्सनैलिटी नहीं है। वो साबिक वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मरहूम के वो शौहर भी हैं और इसके अलावा पाकिस्तान की सबसे पुरानी पार्टी के को चेयरमैन भी हैं और वो साबिक सदर भी हैं। और उस दौर में उन्होंने जो है वो सदारत संभाली और अपना टर्नओवर उन्होंने पूरा किया जब आर्मी ने, यानी मुशर्रफ दौर था, जैसे ही मुशर्रफ दौर ख़त्म होता है उसके फ़ौरन बाद वाले दौर में 5 साल उस बंदे ने वो सदर भी रहे, तो उन पर ये इल्ज़ाम आयद किया गया है। अब जैसे ही ये इल्ज़ाम आयद किया गया, साथ ही पूरे पाकिस्तान में जनाब डिबेट स्टार्ट हो जाती हैं। अब उसमें 2 तरह की डिबेट हो रही है पूरे पाकिस्तान में। पहली डिबेट तो ये है कि इमरान खान साहब दरअसल किसी ना किसी तरीके से, वो चाहे कोई भी तरीका हो, वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ, यानी जो नई आर्मी क़यादत आई है उनके साथ किसी ना किसी तरीके से कोई राह रस्म बढ़ाना चाहते हैं, कोई ताल्लुकात अपने उसवार करना चाहते हैं। सो इस बहस के दौरान मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करूँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तकरीबन इस इल्ज़ाम से पहले 5 मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आर्मी क़यादत के साथ अपने रिलेशनशिप्स को दोबारा से उस्तवार करने के लिए उन्होंने बहुत कोशिशें की हैं। अब मैं पहले वो 5 कोशिशें आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जो इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने की हैं कि किसी ना किसी तरीके से इस्टेब्लिशमेंट के साथ हमारे ताल्लुकात जो है वो बेहतर हो जाए। सबसे पहली कोशिश पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, या यूँ कह लें कि इमरान खान साहब की तरफ से जो की गई, वो ये थी कि नई आर्मी क़यादत को मुबारकबाद देना। यानी नई आर्मी क़यादत को इन्होंने बड़ी मुबारकबादें दी कि ये बंदा बहुत अच्छा है, हाफ़िज़ कुरान है और ये बहुत अच्छी क़यादत को संभालेंगे, हमें इनकी तरफ से ठंडी हवाएं आ रही हैं, ये है वो है, बहुत जनाब इनकी तारीफ़ों के पुल बांधे गए। लेकिन इसके बावजूद जो नई क़यादत थी आर्मी की, उन्होंने किसी तरह का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ना तो कोई अपना ताल्लुक़ जो है वो बढ़ाया और ना ही इन्हें किसी किस्म का कोई जवाब दिया, ना ही कोई रद्द-ए-अमल दिया। जब ये पहली कोशिश नाकाम होती है तो फिर ये दूसरी कोशिश करते हैं और सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी को 3 मरतबा डालते हैं कि आप आएँ और हमारा इस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठकर कोई बातचीत करवाएं। और सदर आरिफ अलवी ने बहुत सारी मुलाकातें भी की इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी और बहुत कोशिश की, लेकिन इनकी सारी कोशिशें भी नाकाम गईं। ये तो दूसरा तरीका था इस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने ताल्लुकात को बढ़ाने का, ये भी ज़ाया हो गया। फिर तीसरा जो तरीका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इख्तियार किया वो ये था कि जनरल बाजवा का नाम ले लेकर उनको ज़लील किया गया और उनकी फिर आपने देखा इंस्टाग्राम के ऊपर और ट्विटर वगैरह के ऊपर कैसे ट्रोलिंग की गई और उनकी जगह जगह दुबई में उनके बच्चों के साथ उनकी पिक्स ली गई और फिर किस तरीके से उनको ज़लील किया गया ये आप सब ने देखा। ये सिर्फ इसलिए किया गया था कि इस्टेब्लिशमेंट पॉजिटिवली या नेगेटिवली जिस मर्ज़ी तरीके से बस हमारे साथ राब्ता करे ताकि बातचीत का सिलसिला जो है वो स्टार्ट हो। लेकिन जो आर्मी की नई क़यादत है और इस्टेब्लिशमेंट है, उन्होंने इसका भी कोई जवाब नहीं दिया, ये फिर चुप करके बैठ गए। तीसरे नंबर पे चौथे नंबर पे जो उन्होंने कोशिश की वो PTI की तरफ से वो ये थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो आला क़यादत है, जैसे कि फवाद चौधरी और इसके अलावा बाकी जो लोग हैं, इन्होंने खुलकर मीडिया के ऊपर आकर इस्टेब्लिशमेंट को रिक्वेस्टें करना स्टार्ट कर दी कि सर आप आगे आएँ
اور ہمارے جو ہے وہ گورنمنٹ کے ساتھ آپ بیٹھ کر مذاکرات کروائیں، الیکشنز کروائیں، الیکشن میں کسی قسم کا کوئی دھاندلی نہیں ہونی چاہیے، آپ اپنا کردار ادا کریں۔ ٹیکنوکریٹس کی جو گورنمنٹ بنانے کے اوپر آپ بالکل مت سوچیں، اور اس کے علاوہ اگر کیئر ٹیکر گورنمنٹ آتی ہے تو اس کو لمبے عرصے تک آپ نہ بنانے کی طرف جائیں۔ یعنی اس طریقے کے بیانات جو ہے وہ ان کی طرف سے داغے گئے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے۔ لیکن یہ جو ان کا طریقہ کار تھا، یا یہ جو ان کی کوشش تھی پاکستان تحریک انصاف کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنے رابطے کو استوار کرنے کی، یہ بھی ناکام ہو گئی، اور یہ چوتھی کوشش تھی۔ پانچویں کوشش میں پھر انہوں نے یہ کیا کہ نئی آرمی قیادت کو یہ کہنا سٹارٹ کر دیا کہ یہ جنرل باجوہ کی باقیات ہیں، یعنی انہیں پریشرائز کرنے کی کوشش کی گئی کہ جی ہم آپ لوگوں کے خلاف سڑکوں پر آ جائیں گے، آپ چونکہ جنرل باجوہ کی باقیات ہے لہٰذا آپ جو ہے وہ الیکشنز اچھے طریقے سے نہیں ہونے دیں گے، الیکشنز میں جو ہے وہ دھاندلی ہوگی، اور ہمیں جو ہے وہ آپ اقتدار سے باہر رکھیں گے، ہمیں دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش کی جائے گی۔ اور ٹھیک ٹھاک نئی آرمی قیادت کو، جس کی پہلے سٹیپ میں یہ تعریفیں کرتے رہے، اور اس سٹیپ میں آ کے انہوں نے اس قیادت کو بھی جنرل باجوہ کی باقیات کہہ کر جو ہے وہ یہ کوشش کی کہ کسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ رابطہ کرے، لیکن اسٹیبلشمنٹ نے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں کیا۔ اب پھر یہ چھٹی کوشش کی گئی ہے جس میں آصف علی زرداری پر، جو پاکستان کی ایک بہت بڑی اور پرانی پارٹی کے صدر بھی ہیں، کو چیئرمین بھی ہیں، کیونکہ یہ کیسے جیسے بھی ہیں، میں یہ آصف علی زرداری کی میں سائیڈ نہیں لے رہا۔ اگر آصف علی زرداری نے کوئی کرپشن کی ہے تو وہ اس کا خمیازہ بھگتیں گے۔ میں یہاں پر آصف علی زرداری کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، لیکن پھر یہ چھٹی کوشش کر رہے ہیں عمران خان صاحب کہ آصف علی زرداری پر الزام عائد کیا جائے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو تگڑے ہاتھ ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ، یعنی دوسرے لفظوں میں پی ڈی ایم کے جو سہولت کار ہیں، یہ بھی اس بات پر راضی ہیں، یہ ان کو سہولت کاری فراہم کریں گے مجھے قتل کرنے کے حوالے سے۔ تو یہ تو ایک تھیوری چل رہی ہے، ایک بحث پاکستان میں چل رہی ہے کہ عمران خان صاحب دراصل کسی نہ کسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنے تعلقات کو دوبارہ سے نئے سرے سے جو ہے وہ کھڑا کرنا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ بات چیت کرنا چاہتے ہیں، ملاقاتیں شروع کرنا چاہتے ہیں، پھر یہ باتیں آگے بڑھیں گی اور وہ اپنی ڈیمانڈز جو ہے وہ پیش کریں گے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید یہ غلط ہے، چونکہ یہ ایک تھیوری ہے، ایک گفتگو ہے، بات چیت ہے، جتنے بھی لوگ ہیں وہ اپنے اپنے طریقے سے بات چیت کر رہے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی طرف سے اور ان کے جو باقی شیخ رشید ہے اور مراد سعید ہے، ان کی طرف سے جو الزام عائد کیا گیا ہے وہ بہت بڑا الزام ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ موجودہ گورنمنٹ کو، جو رانا ثناء اللہ صاحب ہیں، وزیر داخلہ ہیں، ان کو بھیجنا چاہیے شیخ رشید کے پاس اور مراد سعید کے پاس۔ اگر آپ لوگوں کے پاس ایویڈنس ہے کہ عمران خان پر حملہ ہو سکتا ہے تو پھر آپ ہمیں وہ ایویڈنس دیں تاکہ ہم اس کے اوپر پراپر طریقے سے بات چیت کریں اور ان کی جو ہے وہ سیکیورٹی کی جائے۔ اب جیسے ہی عمران خان صاحب کی، میں یہاں پہ تھوڑی سی بات اور ایڈ کر دیتا ہوں کہ لاہور میں جو عمران خان صاحب کا گھر ہے زمان پاک، شاید آپ سن کر حیران ہو جائیں گے کہ 650 اہلکار یہاں پہ تعینات کیے گئے تھے عمران خان صاحب کی سیکیورٹی کے لیے، اور بنی گالہ میں 250 الگ سے ہیں۔ یعنی اب آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ تقریباً 900 اہلکار عمران خان صاحب کی سیکیورٹی کر رہے ہیں۔ اب عمران خان صاحب اگر یہ سمجھتے ہیں کہ میری جان اللہ نے لینی ہے، اور ان کو بہت یقین بھی ہے وہ جان تو اللہ ہی نے لینی ہے، تو پھر اتنی بڑی تعداد میں اہلکاروں کو اپنے آس پاس رکھنے کا کیا تک بنتا ہے؟ جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے جو فالوورز ہیں، بہت سارے ماننے والے بھی وہاں گیٹ پہ کھڑے ہیں کہ جی ہم نے اپنی اعلیٰ قیادت کو پکڑنے نہیں دینا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو اور پاکستان تحریک انصاف کے جو ماننے والے ہیں، انہیں پہلے مکمل بات کو سمجھ کے اس کی ڈیپتھ میں جانا چاہیے، اور پھر کوئی نہ کوئی اپنی رائے قائم کرنی چاہیے اور کوئی مزید سٹیپس لینے چاہیے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر مراد سعید کے پاس اگر کوئی ایویڈنس ہے، ویسے تو مراد سعید کے پاس ارشد شریف کی دفعہ بھی بہت سارے ایویڈنس تھے، لیکن وہ انہوں نے کسی بھی قسم کا کوئی ایویڈنس سپریم کورٹ کے سامنے پیش نہیں کیا، نہ ہی وہ کسی کے سامنے پیش ہوئے مراد سعید صاحب۔ اگر ان کے پاس عمران خان کے حوالے سے کوئی ایویڈنس ہے تو انہیں فوری طور پر گورنمنٹ کو دینے چاہیے اور سپریم کورٹ کو دینے چاہیے، یعنی عدالتوں میں پیش کرنے چاہیے، اس سے پہلے کہ عمران خان صاحب کو کوئی نقصان پہنچے۔ تو یہ ساری باتیں انہیں منظر عام پر لانی چاہیے۔ وہ کون سی جماعت ہے جس کو فنڈنگ کی گئی ہے؟ اگر آپ نے گورنمنٹ کو نہیں دینے، اگر آپ سیکیورٹی اداروں کو نہیں دینا چاہتے، عدالتوں کو نہیں دینا چاہتے، تو جو آپ کے یوٹیوبرز ہیں بہت سارے جو چہیتے بھی ہیں آپ کم از کم ان کے تھرو اس کو منظر عام پر لیں کہ جی فلاں فلاں پرسنالٹیز ہیں، فلاں فلاں بندے کو پیسے دیے گئے، اور وہ پراپر ایویڈنس ہونے چاہیے جس پر کل کو جو ہے وہ عمل درآمد کروایا جائے، اور یہ صرف الزام نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ میں نے کچھ حقائق جناب آپ لوگوں کے سامنے رکھے۔ آپ سب اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ